بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. عمر سراج آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہم آپ کو بنانا سکھائیں گے ماسک, وہ بھی کپڑے کا, جو کہ بہت ہی آسانی کے ساتھ بن جاتا ہے اور بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے, اور میتھڈ بھی یہ بہت ہی ایزی ہے اور چند ہی سیکنڈ لگتے ہیں یہ بنانے میں. تو چلیے بنانا شروع کرتے ہیں اس ماسک کو. سو ویورز, یہ بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے اور کپڑے کا ہوتا ہے. اس کے اندر کہیں سے بھی کوئی بھی وبا, کہیں سے کوئی بھی وائرس وغیرہ نہیں داخل ہو سکتا. اگر اللہ چاہے تو انشاءاللہ کچھ بھی داخل نہیں ہوگا, بہت ہی فائدہ مند رہے گا آپ کے لیے, اور اسٹیپر وغیرہ کی ضرورت نہیں ہوگی, اور بہت ہی آسانی کے ساتھ بہت ہی چند منٹوں میں بن جاتا ہے. تو یہ میتھڈ ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ کوئی کپڑا لے لیں اور اس کو پریس کر لیں. تو دو چیزوں کی ویسے ضرورت ہوگی, ایک ربر بینڈ کی اور ایک کسی کپڑے کی. تو ہم لوگ اسے تھوڑا سا فولڈ کر لیں گے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو اسٹریٹ کر لیں گے کپڑے کو, آپ دیکھ سکتے ہیں, اور اپنے مطابق آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسی طرح ہم لوگ فولڈ کرتے جائیں گے. تو اس طرح ہم لوگ فولڈ کریں گے. تو یہ ایک پراپر فولڈ ہم لوگوں نے کر لیا. تو اب ذرا سیدھا کر لیں گے اس طرح, جس طرح میں کروں, اور پھر اسے اس کے سروں پہ ہم لوگ ربر بینڈ لگا لیں گے. یہ دیکھیے, یہ ربر بینڈ میں نے دو نکالے, اور ایک ربر بینڈ کو ایک سرے پہ لگائیں گے اور دوسرے ربر بینڈ کو دوسرے سرے پہ. تو اس سرے پہ سب سے پہلے ہم لوگ لگائیں گے ربر بینڈ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ربر بینڈ آپ اپنے سائز کا لے سکتے ہیں, تو یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سے سائز کا لیں. تو دوسرے سرے پہ بھی ہم لوگ لگا لیں گے ربر بینڈ. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت ایزیلی بن جاتا ہے, چند ہی سیکنڈ لگتے ہیں. تو اب ہم لوگ سائڈوں سے فولڈ کر لیں گے, اس طرح ہم لوگ فولڈ کریں گے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور اس طرح ہم لوگ نے فولڈ کر دیا, اور اب یہ جو ربر بینڈ ہے اس کو ہم لوگ سائڈ پہ لے آئیں گے, آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو میں اس طرح. اور یہ ہمارا ماسک ہو گیا تیار. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں عمر نے پہنا ہوا ہے. تو عمر ذرا چھوٹا ہے تو یہ سائز ذرا بڑے, اس لیے عمر پہ اتنا سوٹ نہیں کر رہا, لیکن جب کوئی بڑا آدمی پہنے گا تو پھر یہ ایک دم سوٹیبل ہوگا اور ایک دم صحیح رہے گا, اور یہ بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے. اور کرونا وائرس سے انشاءاللہ آپ بچیں گے, انشاءاللہ آپ کو بھی اللہ تعالیٰ بچائے اور ہمیں بھی بچائے. اور ماسک کا استعمال ضرور کریں, کیونکہ احتیاطی تدابیر بھی اپنائیں. تو جلد ہی حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.